मेरा इमरान रियाज साहब और इकरारुल हसन दोनों से बड़ा एहतराम और मोहब्बत का रिश्ता है। बड़ा एक अरसा हो गया है, बहुत अच्छा ताल्लुक़ है। लेकिन पिछले कई दिनों से आप देख रहे होंगे कि इकरारुल हसन और इमरान रियाज साहब जो हैं, उनके दरमियान सोशल मीडिया के ऊपर एक महाज़ आराई चल रही है। इकरारुल हसन जो है वो पुराने ट्वीट निकाल के, पुरानी वीडियोस निकाल के, जिसमें तरीक़े लब्बैक के हवाले से इमरान रियाज का पहले क्या मौक़िफ़ होता था और अब क्या मौक़िफ़ है, और उसके साथ साथ जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत में थी तो इमरान रियाज तब फ़ौज को किस तरह डिफेंड करते थे, और अब जब PDM की हुकूमत है तो इमरान रियाज साहब किस तरह जो है वो फ़ौज को हर काम में कसूरवार गर्दानते हैं। इसके ऊपर जो है ना वो मामला चल रहा है, और इसके ऊपर इकरारुल हसन साहब तनकीद भी कर रहे हैं कि ये सहाफ़त नहीं है। नाज़रीन, ये वाकई सहाफ़त नहीं है। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो जिनमें सदीक जान भी हैं, मखदूम शहाब भी हैं, उमर दराज गोंदल हैं, नजमुल हसन बाजवा साहब हैं, अकबर बाजवा साहब हैं। अब वो इस वक़्त जो प्रो PTI लाइन है उसके ऊपर जो वीडियोस बना रहे हैं, जो कंटेंट बना रहे हैं, वो उन लाइंस के ऊपर बना रहे हैं। अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी हो तो उसमें एक चीज़ होती है सप्लाई एंड डिमांड, तलब और रसद। तलब होगी तो रसद जो है वो बढ़ेगी। एक चीज़ की मार्केट में डिमांड ही नहीं है लेट्स से ये गिलास है, गिलास की मार्केट में डिमांड ही नहीं है तो मैं मार्केट में गिलास बेचूंगा, कोई नहीं खरीदेगा। हाँ, अगर इस पेंसिल की मार्केट में डिमांड है तो वो बिकेगी। और आपको अगर लगता है कि ये सहाफ़ी सच बोल रहे हैं तो इसलिए बिक रहा है, ये भी बात गलत है। हर वक्त का एक अपना सच रहा है, हर वक्त में की एक अपनी हकीकत रही है। और इमरान रियाज और मेरे ये दोस्त जो है ना वो इंतहाई समझदार लोग हैं, वो बेहतरीन लोग हैं, क्योंकि वो मार्केट में वही चीज़ बेच रहे हैं जिसकी मार्केट में ज़रूरत है, और उन्हें पता है कि मार्केट में क्या बिकना है, वही वो बेच रहे हैं। इमरान रियाज साहब जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो वो मार्केट में वही चीज़ फेंकते थे जिसकी ज़रूरत होती थी, और अब जब PDM की हुकूमत है तो तब भी वो वही चीज़ मार्केट में फेंक रहे हैं जिसकी ज़रूरत है। उसका सच से, हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो सिर्फ मार्केट की जो डिमांड है उसको ज़हन में रखते हुए उसको देख रहे हैं कि मार्केट को क्या चीज़ चाहिए, जो ऑडियंस है वो क्या उसको चीज़ चाहिए, वही बेच रहे हैं। ठीक है। और आप अंदाज़ा करें कि इमरान खान के दौर में ये फ़ौज जो थी ये अच्छी फ़ौज थी। हामिद मीर तब गद्दार था कि वो शेर कि इमरान रियाज साहब कोट करते थे कि तहमत लगाकर माँ पर जो दुश्मन से दाद लें, वो शेर में ये वो सुनाते होते थे कि फ़ौज जो है, वो जो रियासत है वो माँ की तरह होती है। लेकिन आज वही फ़ौज बुरी हो गई है और बाकी चीज़ें अच्छी हो गई हैं। नाज़रीन, सिंपल सा फार्मूला है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ कि डिजिटल मार्केट जो सोशल मीडिया है, यूट्यूब है, उसमें ट्विटर है, फेसबुक है, टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है, हर जगह पे PTI के लोग एक्टिव हैं। और आप PTI से रिलेटेड कंटेंट डालेंगे जो उनकी फेवर में, जो इमरान खान के फेवर में होगा, जो PTI को सपोर्ट करता होगा, लोग वो देखेंगे। और उसके खिलाफ अगर डालेंगे, आप पीछे कौन से बचते हैं? ये PTI, पीपल्स पार्टी, नून लीग, MKM, जमात इस्लामी, ANP, बाप पार्टी, इनका नून लीग का हाल ये है कि इनके सोशल मीडिया जो विंग है, इन्होंने तो ट्राईपोड अभी 2 नए लिए हैं, इनके पास तो कुछ है ही नहीं। आप इनके अगर इमरान खान की मुखालफत का ये मतलब नहीं है कि आप नून लीग या पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं। हो सकता है आप रैशनल बात नहीं कर रहे हो, आप जेन्युइनली इमरान खान की जो पॉलिसीज़ है, जो तर्ज सियासत है, उसके ऊपर तनकीद कर रहे हो, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप नून लीग को या पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर आप इमरान खान के काउंटर को नैरेटिव बनाते हैं या इमरान खान की पॉलिसीज़ से इख्तलाफ करते हुए
کو ویڈیو بناتے ہیں تو نون لیگ یا پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ نہیں کر سکتے. پیپلز پارٹی کا سوشل میڈیا بس چین ہی چین لکھ رہا ہے، بلاول کی تقریر ڈال دی، زرداری صاحب کی ڈال دی، اور باقی 2-4 لائیو کٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈال دیے. نون لیگ والے مریم نواز کی، شہباز شریف صاحب کی، باقی جو لوگ ہیں وہاں آپ ٹویٹ کر دیں ایک نون لیگ کے حق میں، ان کا کوئی بڑا لیڈر اس کو ری ٹویٹ نہیں کرے گا، نہیں کرے گا، پتہ نہیں ان کے پیسے لگتے ہیں. آپ پی ٹی آئی کے حق میں کوئی چیز لکھتے ہیں، ہر ان کا لیڈر شاہ محمود قریشی ہوں، فواد چودھری ہوں، حماد اظہر ہوں، شبلی فراز ہوں، علی محمد خان ہوں، نیم اینی ون، ہر وہ بندہ ان کا ری ٹویٹ کرے گا. بڑے بڑے لیڈر، اظہر مشوانی بڑے ایکٹیو ہیں، ڈاکٹر وہ جو ان کے ہیں اپنا وہ بڑے ایکٹیو ہیں جو سوشل میڈیا والے ہیں. اب پرابلم آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے طریق لبیک کو نچوڑا، جب انہیں پتا تھا کہ طریق لبیک والے ایکٹیو ہیں، انہوں نے ان کے حق میں ویڈیوز بنائی، ویوز لیے، پیسہ کمایا. جب طریق لبیک کو نچوڑ لیا، جب انہیں پتا چلا کہ اب یہ کیس ختم، گیم ختم، اب اس میں کوئی ہمارا مانیٹری بینیفٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہ ختم ہو گیا. اور اب آپ طریق انصاف کے اوپر آ گئے، کیونکہ طریق انصاف ایک مارکیٹ ہے، وہاں پہ آپ جو اتنی بڑی مارکیٹ ہے کہ آپ جو پھینکتے جائیں گے وہ جو آڈینس ہے، وہ جو مارکیٹ ہے، وہ آپ کو جو ہے نا وہ اس کو لیتے جائیں گے. لیکن اس کے دوسری طرف اگر دیکھیں تو پیپلز پارٹی، نون لیگ، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی، ایم کیو ایم والے تو ہیں ہی نفیس لوگ، وہ بیچارے میرا خیال مجھے لگتا ہے اس گند میں پڑتے نہیں ہیں. تو اب یہ ہے کہ ان کے پاس کیا ہے، ان کے پاس انہیں پتہ ہی نہیں ہے. ان کے حق میں بھی ویڈیو بنائیں تو آپ کو کوئی ویوز نہیں آئیں گے، کوئی آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرے گا، کیونکہ ان کی پریورٹی نہیں ہے. کیونکہ بیانیہ اس وقت عمران خان کا چل رہا ہے، وہ جیسا بھی ہے، کیونکہ انہوں نے وہ بناتے ہیں بیانیہ، یہ نہیں کہ ایسے بن جاتا ہے. ایک ویڈیو بنتی ہے، لاکھوں ویوز بھی آتے ہیں. اور لہٰذا یہ اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ یہ صحافت نہیں ہو رہی، یہ آپ ایک اچھے جسے کہتے ہیں سیلز مین ہیں، آپ کو اپنا سودا بیچنا آ رہا ہے، آپ نے مارکیٹ آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. مارکیٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کو پتہ ہونا چاہیے کہ یار ان لوگوں کی نیڈ کیا ہے، آپ اس کا ڈیٹا، اسی طرح کا ڈیٹا، اسی طرح کا کانٹینٹ بیچ رہے ہیں. کل کو حالات کچھ اور ہو گئے یا پی ٹی آئی کا بیانیہ نہیں بکتا، آپ کو پتہ چل گیا کہ جماعت اسلامی کا اب ویورشپ جو ہے وہ زیادہ ہے، یقین کریں یہ لوگ جماعت اسلامی کے حق میں ویڈیو بنا لیں گے، ان کا صحافت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ صرف اقتصادیات کا، پیسے کا، ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا چکر ہے، دیٹس اٹ. اور یہ صحافت ہرگز نہیں ہے، یقین کریں یہ سیل اور پرچیز کا کام چل رہا ہے کہ آ رہی ہے چیزیں، آ رہی ہیں اور آپ مارکیٹ میں بیچی جا رہے ہیں. آج ارشد شریف کا نام لینے والے، اس کے نام کے اوپر کمائیاں کرنے والے، جب ارشد شریف زندہ تھا تو یہ اس کے خلاف تھے. جب انہیں پتہ چل گیا کہ وہ شہید ہو گیا ہے اور اس کی لاش کے اوپر پھر انہوں نے کمائیاں شروع کر دی. زندہ تھا نا تو اس کے خلاف تھے، لڑائیاں جھگڑے سارا کچھ ہو رہا تھا، ارشد شریف سے لڑتے تھے. لیکن جب وہ شہید ہوا، انہیں کینیا میں مارا گیا، اس کے بعد انہیں سمجھ آئی کہ وہ یہ بھی جو ہے نا وہ ایک نئی ہمیں جو ہے وہ ڈومین مل گئی ہے. انہوں نے ارشد شریف کی لاش کے اوپر کمائی کی، اس کے بعد اس کی قبر کے اوپر کمائی کی. تو یہ صحافت نہیں تھی، یہ صرف اور صرف اقتصادیات، معاشیات کا معاملہ تھا. جہاں سے کمائی ہونی تھی وہی چیز بیچی، انہوں نے وہی چیز بنائی جس کی مارکیٹ میں ضرورت تھی. ارشد شریف آہستہ چند اللہ کرے اس کے قاتلوں کا پتہ چلے، اس کے قاتل جو ہے وہ اپنے انجام تک پہنچے. لیکن دیکھ لیجیے گا ہر وہ کام ہوگا جس سے پیسہ کمایا جا سکے. صحافت کرنے والے جو صحافت کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کو کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے، ان کو تو ویوز ہی نہیں آتے اور وہ لوگ سننا بھی نہیں چاہتے. لوگ صرف لکھتا کیا ہے پراپیگنڈا، جھوٹ. بہت سارے لوگ اپنا سچ بازار میں صبح سے لے کے شام تک بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی نہیں خریدتا، لیکن جھوٹ اتنا خوش نما ہوتا ہے کہ لوگ ہاتھوں ہاتھ خرید کے چلے جاتے ہیں.